مہرازس گر نوان مطلب یہ بیہ بلاوان کانس پٹائی کا سمجھ کی بات گامن لوگ بلان ساری مہاراج مگر اوپن ہکو نس کیمرہ نت کی پبلکس پہ جاب دل زان ول پہ احتیاط کر خدا گھس یہ پیار محبت پشت شہر گام کردار محبت سان جھوٹ مت بولو سچ بولو ہم نکلے یہاں سے اچھی بات ہے سچ کا ساتھ ننگے پلیئر بدلیں گے ہمت راوان.